सब जब मैं आया तुम्हारे यहाँ थका हुआ था, खाने के लिए से भी थक गया था, कमरे में ले गए, इसी रूम में कोई सोचा हो, ठीक है खाली गेट तो हुआ था, जाते जाते मुझे कोने में सुराख है दिखाएगा दिया हुआ क्या है हिस्सा, कल सांप आया था, जरा ख्याल करो सो गए, नींद नहीं हुआ, सोना जाता ख्याल था और ही जमा है, आकाश को देखा नहीं, फिर ये डर गई को बोला आने के ख्याल से असबाबे खौफ के ख्याल से खौफ आया। मैं तो आता हुआ देखा नहीं, आकाश को देखा नहीं था, कल आया था क्या गारंटी आ जाता नहीं आए, मुझे डरा कब आ जाए, तो इंसान में डर कर पाता, ख्याल कर पाता, असबाबे खौफ के ख्याल से इंसान में डर आता है, तो डर का ताल्लुक ख्याल से। इंसान में हम लिया गम, दुख, दर्द, हम कई बार खौफ कैसा था तो बोले ख्याल से आता, गम कैसा था, गम ख्वाहिशात मफकूद होने से, यानी इसकी जो ख्वाहिशात अरमाना तमन्ना नामुकम्मल होने से गम आता, मैं क्या की सोचा था क्या की हुआ, यानी इसके wants and desires disappoint हो गया, ख्वाहिशात अधूरे रह गए, मुकम्मल नहीं हुई, उसकी उम्मीदें मुकम्मल नहीं हो गए हम, तो हम का ताल्लुक ख्वाहिशातें मफकूद होने से गम आया। फिर गम कहाँ पास, गम का पैदा होता दिल में, डर कहाँ आता ख्याल में, ख्याल का ताल्लुक डर से, गम का ताल्लुक दिल से। अल्लाह इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, खबरदार हो जाओ, बेदार हो जाओ, बेशक अल्लाह अलैकुम ना खौफ होता ना हो। अब ये गम को भी निकालना, ये खौफ को भी निकालना, ये गम को कैसा निकालना, खौफ को कैसा निकालना, खौफ ज़्यादा तो बुज़दिल, गम ज़्यादा खाली रह रहा है, फिर गम भी नहीं करना, इंसान में डर नहीं रहता, ये दो चीज़ें दिल से निकाल तो दिया तो उम्मत मोहम्मदी, मौत को मुसलमान डरना नहीं, ठोकर में पूरा जिंदा, और सियासत भी ठोकर में जिंदा है, नबी के सबसे अल्लाह वली को और देता है, उसके ठोकर में पूरा जिंदा होता है, फिर इतनी ताकत को कई गुण डर रहा है, मौत को कई गुण डर रहा है, कई को गम ज़्यादा है, ये गम एक दिल से निकलना, कैसा निकलना, डर, डर ख्याल से आता बोले नहीं, ख्याल से डर आता, छोटा बच्चा सोया रहता, नींद में उठता, कोई भी दिखरी नहीं तो होता, अम्मी अब्बा ने के भाई ने होता, माँ की बातें भी थी, डरो बोले बाप मैं तेरे साथ हूँ तो मस्त सोता, क्यों उससे माँ की सुन्नत का यकीन हो गया, बाप की सुन्नत का यकीन हो गया, भाई की सुन्नत का यकीन हो गया, कोई सामने वाला बोल जाए सो जा मैं तेरे साथ ही सोऊं, जब उसे यकीन हो गया कि मेरे साथ मेरा सोने वाला है तो देखो वो कैसे हो गया। ये छोटा बच्चे को जब साथ वाले का यकीन होता है तो बेखौफ होता है, नहीं करता, जंगल में आया पिस्तौल गन रख गया, डरता नहीं कि तो मेरे पास बंदूक है, होना तो वापस दूंगा था, बंदूक के ख्याल में डर उड़ा दिया, बंदूक तेरे करीब है तो ख्याल डर गया, नहीं क्या बात, या मेरा दोस्त के दो का बड़ा स्पीड है, मुझे क्या डर आ भी जाता बता, निस्बत है, खुलबत है, डर गया, ये भी बनता है बात। अल्लाह क्या बोल रहा है, नहनु अक़रबी मिन हब्लिल वरीद, मैं तेरी जान से भी ज्यादा करीब हूं, वहुवा मअकुम, अल्लाह बता मैं तेरे साथ, फी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून, तुम्हारे नफ्सों में छिपा हुआ नहीं देखते,
کن کو شہید ہوگی، اللہ فرماتا ہے ہر چیز کو یاد رکھیے. پھر اللہ ہماری جان میں ہے، اللہ ہمارے قریب ہے. یہ چھوٹے بچے کو اس کا باپ میں بھولے باپ میں تو ڈر گیا، اللہ فرماتا میں تیرے ساتھ ہوں تو تجھے ڈر گئی ہوں. ڈر نکالنا ہے تو کون تک ساتھ ہونا نہیں لگا خیال میں کہ اللہ کا نہیں سنتا ہے. اللہ کو میں نصیر ہوں، میرا مددگار ہوں. ہر منالا نعمت رکھی نعمت مولا نعمت نصیر، میں تیرا مددگار ہوں، میں تیرا مولا ہوں، میں تیرا وکیل ہوں. اللہ فرماتا ہے نعمت وکیل، میں تیرا وکیل ہوں. ایک بہت بڑا سپریم کورٹ کا وکیل اگر ہم ہو جائے سب تمہارا کیس میں لڑ دوں تیری فکر رکھو پر تمہاری فکر لے کیا میرا وکیل ہے تیرا. تو معمولی جناب دنیا کا بڑی سے بڑا وکیل ہماری وکالت کی ذمہ داری بھی آپ کو اپنا ڈر جاتا نہیں وہی صاحب اللہ ہمارا باعث کر تیرا وکیل. ہر طرح اللہ نعمت وکیل نعمت مولا، میں تیرا مولا ہوں کیوں ڈرتا، نعمت نصیر میں تیرا مددگار ہوں تو کیوں ڈرتا. میں رحیم ہوں تیرا رحم کرتا ہوں، میں کریم ہوں تیرا تجھے کرم کرتا ہوں، میں ظالم نہیں ہوں، میں رحمان ہوں، میں رحیم ہوں، میں کریم ہوں. اللہ بولنے کے بعد بھی اللہ کو بھروسہ نہیں تھا، تب بھروسہ نہیں تو ڈرا ہے. تو ڈر نکالنے کا طریقہ اللہ کو اپنی جان سے زیادہ قریب سمجھنا. اللہ ہمارے قریب رہنے سے ہماری جان کی حفاظت ہے، نبی ہماری جان میں ہے، ایمان کی حفاظت ہے. اللہ قریب رہنے سے جان کی حفاظت ہو رہی ہے، نبی قریب رہنے سے ایمان کی حفاظت ہو رہی ہے. کیوں ڈر رہا ہے؟ ایک لوہے کا ٹکڑا کس کو تجھے بے خوف کر دیا کہ اللہ اس سے بھی گیا کہ اللہ تیرے ساتھ ہے، نبا تیری سانس میں ہے نبا، کیوں ڈر رہا ہے؟ غم دکھ درد ایک بات غیر کی چیز سے دل لگا کر دکھ کرتا. اولاد ہماری اللہ کی امانت، غیر میرا نہیں اللہ کی، اسے دل لگایا. ان بیمار ہوا بچہ بیمار باپ تڑپتا ہے، کئی کو تڑپ رہے تو یہ بچہ میرا بخار کیوں ان کو تیرا نہیں اللہ کی نعمت غیر ہو گئے تو غیر سے دل میں لگائے مجھے چھوڑ دو. اللہ بولتا تیرا مقصد نہیں نانا، یہ نہیں نانا. لا معبود الا اللہ، لا مقصود الا اللہ، لا مفعول الا اللہ، لا موجود الا اللہ. تو ہمارا معبود اللہ چلا، معبود کو تو عاجز ہونا، سرنڈر ہونا. ہمیں اللہ سے سرنڈر انتہائی عاجز اللہ سے. اللہ چھوڑو غیر سے وقت شرک. لا معبود الا اللہ، لا مقصود الا اللہ. ہمارا مقصد جنت بھی نہیں رہنا، ہمارا مقصد گناہ بھی نہیں رہنا، ہمارا مقصد کیا بھی نہیں رہنا، ہمارا مقصد اللہ سے رہنا. جب تیرا مقصد اللہ رہا تو تجھے غمیش نہیں آتا. تیرا مقصد دنیا لا کر ہم رکھا، نقصان آیا نقصان آیا یہ آیا دنیا لا لیا. تو لا مقصود الا اللہ، اللہ کا اپنا مقصد بنا لے. نہ جنت کو بنا نہ دوزخ کو بنا، تیرا مقصد اللہ ہے تو غمیش ہے. تو اسی طرح رسول کو جہاں تک سے وہاں تک دل کو پاک رکھنے کی کوشش کرنا. دل بقلب سلیم اس کو کہا جاتا ہے. ایک انسان پاک پویتر ہوگا خدا اس پر تجلیات الہی کے انوار کے رہے گی. خدا کو دیکھنا تو یہاں سے نہیں دیکھ سکتے. خدا کو دیکھنا ہے، نور محمدی صاحب کو دیکھنا ہے تو دل کی آنکھ سے دیکھ سکتے، امثال یہاں سے دیکھ سکتے. اگر تو دل کی آنکھ ایسی رہتی، اب تو خاک میں بمبئی ہو گیا حوصل دیکھ رہا ہے، یہاں رجن ہے سو کو ہے پھر اوپر سے ہنکل سے دیکھ رہا ہے. میں یہاں سویا ہوا ہے بچہ، اس کے پاس میں بیٹھو انہیں بمبئی میں یہ دیکھ رہا ہے. میں یہاں انہیں بمبئی میں خواب میں حوصل بیٹا دیکھ رہا ہے. خاک تیرا تو کرنٹ کا اندھیرا ہے. ہنکیا بن گئے تو لیٹا دے گا، ہنکیا ملے تو اندارا دے گا. پھر وہ کون سے ہنکیا سی لیٹا دے گا، یہاں کون سے ہنکیا سے اندھیرا دیکھ رہا ہے.
جو خواب میں جو دیکھا، امثال میں جو دیکھا، جو ہاتھ پیر دماغ جو دیکھا، سو کو دیکھا، جاگ کو دیکھ میں لگا انہیں سو کو ممبئی گیا، انہیں جاگ کو ممبئی میں جاتا، لیکن ٹائم میں ممبئی گیا، انہیں 22 پیارے میں ممبئی جاتا، انہیں بے ہوش میں ممبئی گیا، انہیں ہوش میں ممبئی گیا. یہ آنکھ کھلا